الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من حمزه ونفقه ونفثه. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. برادران الإسلام، خواتین ملت، اللہ تعالیٰ نے انسانوں کو پیدا کیا، سیدھا راستہ صحیح طریقہ بتانے کے لیے اللہ تعالیٰ نے انبیاء اور رسولوں کو مبعوث کیا. ہر وہ کام جس میں انسان کے لیے دنیا اور آخرت کی بھلائی ہے، انبیاء اور رسولوں نے اس کام کی طرف لوگوں کی رہنمائی کی. اور ہر وہ عمل جو انسانوں کے لیے دنیا اور آخرت میں خسارے کا سبب بن سکتا ہے، اس سے ڈرایا، اس سے روکا. پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت سارے ایسے امور، ایسے کام جو انسان کے لیے دنیا اور آخرت میں نقصان کا سبب بن سکتے ہیں، ان کی طرف رہنمائی کی، ان سے بچنے کا حکم دیا. اور آپ نے ان سے بچنے کے لیے اللہ کی طرف رجوع ہونے کا فرمان بھی دیا، اس لیے کہ انسان لاکھ کوشش کرے، لاکھ محنت کرے، اگر اللہ کی توفیق نہ ہو، اللہ کی مدد نہ ہو، تو انسان اپنے آپ کو برائی سے، شر سے، فتنوں سے نہیں بچا سکتا. یہ اللہ کی توفیق ہوتی ہے، اللہ کی رحمت ہوتی ہے، کہ اللہ کی رحمت اور توفیق سے انسان بسا اوقات اپنے آپ کو فتنوں سے، شر سے، برائیوں سے محفوظ رکھ لیتا ہے. پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے انسانوں کو بہت سارے فتنوں سے بچانے کے لیے اذکار کی طرف آپ نے رہنمائی کی. انہی اذکار میں سے ایک ذکر ہے کہ چار ایسی چیزیں جن سے نبی علیہ السلام نے پناہ مانگنے کا حکم دیا. نہ صرف پناہ مانگنے کا حکم دیا، بلکہ پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ اذکار ایسے لوگوں کو سکھاتے جیسے قرآن کی کوئی سورت انسانوں کو سکھائی جاتی ہے. جس طرح سورتوں کے سکھانے کا انسان اہتمام کرتا ہے، پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ویسے ہی یہ دعا سکھانے کا اہتمام کیا کرتے تھے، یہ دعا سکھاتے، اس کی تعلیم دیتے. اور ائمہ نے، سلف نے اس دعا کا اتنا اہتمام کیا کہ امام طاؤس رحمہ اللہ ایک مرتبہ اپنے بیچارے سے سوال کیا، پوچھا کہ کیا آپ نے تشہد میں جب بیٹھتے ہو سلام پھیرنے سے پہلے چار چیزوں سے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے پناہ مانگنے کا حکم دیا، اس کو پڑھ لیا، اس کا اہتمام کر لیا؟ تو بیٹے نے جواب دیا کہ میں پڑھنا بھول گیا، ادا نہیں کر سکا، پڑھنے کا اہتمام نہیں کر سکا. تو امام طاؤس رحمہ اللہ فرماتے ہیں، اعد صلاتک، کہ تم نماز دوبارہ پڑھو.
نماز دوبارہ پڑھو اور دوبارہ نماز پڑھ کے جن چار چیزوں سے نبی علیہ السلام نے اللہ کی پناہ مانگنے کا حکم دیا تھا وہ اس دعا کا اہتمام کرو، اس سے پناہ مانگو، اس سے پناہ چاہو. سلف اتنا اس کا اہتمام کیا کرتے تھے. انسان آخری تشہد کے لیے بیٹھتا ہے، تشہد سے فارغ ہو جاتا ہے، درود پڑھ لیتا ہے، تو نبی علیہ السلام نے چار چیزوں سے پناہ مانگنے کا حکم دیا. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے کہ پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا، حکم دیا، امر کا صیغہ، کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا جب تم میں کا کوئی انسان آخری تشہد کے لیے بیٹھتا ہے تو تم کو چاہیے کہ تم چار چیزوں سے اللہ کی پناہ مانگو، اللہ کی پناہ میں آ جاؤ، اللہ کی حفاظت میں آ جاؤ. اللہ کی حفاظت میں جو آ جاتا ہے اللہ اس کو ان چار چیزوں سے بچائے گا، نجات دے گا. کیا ہے چار چیزیں؟ پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تعوذوا باللہ من اربع، کہ چار چیزوں سے اللہ کی پناہ مانگو. من عذاب النار، سب سے پہلی چیز جہنم کے آگ سے اللہ کی پناہ طلب کرو، اللہ کی پناہ مانگو جہنم کے آگ سے. اگر کوئی بچا سکتا ہے تو رب العالمین ہے، احکم الحاکمین ہے، اللہ کے علاوہ کوئی بچا نہیں سکتا. سب سے پہلی چیز جس سے اللہ کی پناہ مانگنا ہے، اللہ کی حفاظت میں آنی ہے، اللہ کی رحمت طلب کرنی ہے، جس چیز سے، وہ جہنم کی آگ سے. میرے دوستو، دنیا کے سارے کام، مسلمانوں کی ساری نیکیاں اسی جہنم سے بچنے کے لیے ہوتی، اسی جہنم سے نجات پانے کے لیے. کوئی انسان نیکی کرتا ہے تو مقصد یہ ہوتا ہے کہ کسی بھی نہ کسی طریقے سے جہنم کے عذاب سے بچ جائے، جہنم سے نجات پا جائے، یہ بڑی کامیابی ہے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا فمن زحزح عن النار وادخل الجنة فقد فاز. بہت سارے لوگ دنیا میں کامیابی کو کامیابی تصور کرتے ہیں، یہ کامیابی نہیں. حقیقی کامیابی یہ ہے کہ انسان جہنم سے بچا لیا جائے اور جنت میں داخل ہو جائے. وما الحیاۃ الدنیا الا متاع الغرور، جس دنیاوی زندگی کو تم سب کچھ سمجھتے ہو یہ صرف دھوکے کا سامان ہے، دھوکہ ہے. تو جہنم سے بچنا بڑی کامیابی، اور جہنم اتنی خطرناک چیز ہے. نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ فضیلت نار جہنم، جہنم کی آگ اللہ تعالی نے اتنی شدید بنائی ہے، اتنی شدید بنائی ہے کہ دنیاوی آگ کے مقابلے میں 60 پر 9 گنا زیادہ حرارت، زیادہ گرمی رکھتی ہے. 60 پر 9 گنا زیادہ حرارت ہے، زیادہ گرمی ہے. اگر دنیا کی آگ میں کوئی انسان اپنا جسم ڈال دے تو کیا دنیاوی آگ اس کے جلانے کے لیے کافی نہیں؟ دنیا کی آگ سے انسان جل جائے گا، اس کی زندگی ختم ہو جائے گی. دنیاوی آگ کافی تھی. صحابہ نے پوچھا، سوال کیا جب یہ بات سنی وَإِنَّهَا وَإِنْ كَانَتْ لَكَافِيَا، کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، دنیاوی آگ انسان کو ختم کرنے کے لیے کافی تھی، یہ کفایت کرتی تھی، لیکن اس کے باوجود اللہ تعالی نے دنیاوی آگ کے مقابلے میں اس کی حرارت کو، اس کی گرمی کو 60 پر 9 گنا زیادہ کر دیا ہے. زیادہ گرمی والی، زیادہ تیزی والی، آپ اندازہ لگائیں، اگر 60 پر 9 گنا زیادہ حرارت ہے، زیادہ گرمی ہے، تو انسان اس میں جانے کے بعد کیسا اپنے آپ کو محسوس کرے گا؟ یہ نہ سمجھے کہ چمڑے جل جائیں گے، عذاب محسوس نہیں ہوگا، احساس ختم ہو جاتا ہے. اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں بیان کیا کہ جب جب انسان کا چمڑا جل جاتا ہے، احساس ختم ہونے کے قریب آتا ہے، اللہ تعالیٰ نیا چمڑا بنائے گا، نئی چمڑی اللہ تعالیٰ بنا کر دوبارہ آگ کا عذاب دے گا، تاکہ احساس ختم نہ ہونے پائے جہنم کی آگ میں جانے کے بعد کسی انسان کا.
اس جہنم سے ڈرتے ہوئے انسان کو چاہیے کہ اللہ کی پناہ طلب کرے. تعوذ باللہ من اربع, سب سے پہلی چیز جس سے پناہ مانگنی ہے, پناہ طلب کرنی ہے, وہ جہنم کی آگ ہے. ایک اور روایت میں ہے نبی علیہ السلام نے صحابہ سے فرمایا تعوذ باللہ من عذاب النار, میرے صحابہ جہنم کی آگ سے اللہ کی پناہ مانگو, پناہ طلب کرو. صحابہ نے کہا اعوذ باللہ من عذاب النار, کہ ہم اللہ کی پناہ چاہتے ہیں جہنم کے عذاب سے, جہنم کی آگ سے. پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک اور حدیث ہے, جو شخص دن میں تین مرتبہ جہنم کی آگ سے پناہ مانگتا ہے, تین مرتبہ اعوذ باللہ من عذاب النار, تین مرتبہ جہنم کی عذاب سے دن میں پناہ مانگتا ہے, تو جہنم رب کے پاس آتی ہے, اللہ سے خطاب کرتی ہے اور کہتی ہے کہ اے میرے پروردگار, تیرے فلاں بندے نے تین مرتبہ مجھ میں آنے سے, مجھ میں داخل ہونے سے تیری پناہ طلب کی, پناہ مانگی ہے, اے اللہ اس کو جہنم سے نجات دے دے. اللہ جہنم کی سفارش کو قبول کر لیتا ہے, اور اس بندے کو جو تین مرتبہ دن میں جہنم کے عذاب سے پناہ مانگتا ہے اللہ پناہ دے دیتے, اللہ بچا لیتے. اگر یہ اہتمام حالت تشہد میں ہو, نبی علیہ السلام نے جیسے کہ حکم دیا, تو دن میں پانچ مرتبہ انسان کم سے کم جہنم کے عذاب سے پناہ مانگتا ہے, پناہ طلب کرتا ہے, اور جب اللہ سے پناہ مانگتا ہے اخلاص کے ساتھ, تو اللہ تعالیٰ اس کو جہنم کے عذاب سے بچا لیتے ہیں, نجات دے دیتے ہیں. اس لیے کہ بڑا سخت عذاب ہے, انسان تصور نہیں کر سکتا. نبی علیہ السلام نے حکم دیا دوسری چیز جس سے انسان کو پناہ مانگنی ہے, پناہ طلب کرنی ہے, ومن عذاب القبر, قبر کے عذاب سے. قبر میں انسان کو عذاب دیا جاتا ہے, عذاب میں مبتلا کیا جاتا ہے, عذاب قبر برحق ہے. سارے ادیان سماویہ اس پر متفق تھے, یہودی اس کا اعتراف کرتے, عیسائی اس کا اعتراف کرتے. ایک یہودی عورت نے ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کے سامنے اس کا تذکرہ کیا, تو نبی علیہ السلام سے ام المومنین تصدیق چاہتے ہیں. نبی علیہ السلام نے تصدیق کی کہ انسان کو قبر میں عذاب میں مبتلا کیا جاتا ہے. قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا النار يعرضون عليها غدوا وعشيا ويوم تقوم الساعة ادخلوا آل فرعون اشد العذاب. آل فرعون کو, فرعون اور ایمان نہ لانے والوں کو اللہ قبر میں عذاب دیتا ہے صبح شام, اور جس دن قائم ہوگی بڑے سخت عذاب میں یہ داخل کیے جائیں گے, بڑے سخت عذاب کے حوالے کیے جائیں گے. تو انسان قبر میں داخل کیا جاتا ہے, منافق ہے, مشرک ہے, کافر ہے, بدعتی ہے, عذاب قبر میں مبتلا کیا جاتا ہے. کوئی یہ نہ سمجھے کہ عذاب قبر ہلکا ہوگا. نبی علیہ السلام نے عذاب قبر کی جو کیفیت بیان کی, جو کیفیت بیان کی, اس کیفیت کو انسان سننے کے بعد اس کا تحمل نہیں کر سکتا ہے, برداشت نہیں کر سکتا. اسی لیے نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ انسانوں کو عذاب قبر, جو چیختا ہے انسان قبر میں اور جو تکلیف ہوتی ہے, اللہ تعالیٰ نے انسانوں کو نہیں سنایا, کیونکہ برداشت کرنے کی انسان کے پاس طاقت نہیں ہے. اگر جس کو عذاب میں مبتلا کیا جا رہا ہے اس کو چیخ کو برداشت نہیں کر سکتا, تو میرے دوستو جو عذاب سہ رہا ہے اس کا عالم کیا ہوگا, اس کی کیفیت کیا ہوگی. اسی لیے انسان کو چاہیے کہ عذاب قبر سے اپنے آپ کو بچانے کے لیے ایسے اعمال کا سہارا لے جس سے انسان عذاب قبر سے بچا لیا جاتا ہے. ان میں سے ایک عمل یہ بھی ہے کہ اللہ تعالیٰ سے پناہ مانگے حالت تشہد میں, جہنم کے عذاب سے پناہ مانگنے کے ساتھ عذاب قبر سے بھی پناہ مانگے. پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایک باغ سے گزر رہے تھے, نبی علیہ السلام کا گھوڑا اچانک بدک جاتا ہے, خچر بدک جاتا ہے. نبی علیہ السلام نے سوال کیا یہاں کوئی قبر ہے؟ صحابہ نے فرمایا کہ دو قبریں ہیں.
نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ ان دونوں قبر والوں کو عذاب دیا جا رہا ہے، عذاب دیا جا رہا ہے، اور کوئی ایسا جرم نہیں جس کو انسان بڑا سمجھتا ہے، حالانکہ وہ بڑا ہے لیکن انسان اس کو ہلکا تصور کرتا ہے، معمولی سمجھتا ہے. اما احدہما، ان میں کا ایک آدمی پیشاب سے صحیح طریقے سے پاکی حاصل نہیں کرتا تھا، اور دوسرا آدمی غیبت چغل خوری کیا کرتا تھا، فتنہ فساد پیدا کرنا، دوسروں کی برائیاں بیان کرنا، ہمیشہ اس کا یہ کام تھا. اسی لیے اللہ تعالیٰ ان دونوں کو قبر میں عذاب دے رہا ہے، عذاب میں مبتلا کر رہا ہے. اور عذاب قبر جن چیزوں سے ہوتا ہے، سود کھانے سے، زنا کرنے سے، جھوٹ بولنے سے، صلاۃ ترک کرنے سے، گناہوں کا ارتکاب کرنے سے، انسان کو عذاب میں مبتلا کیا جاتا ہے قبر میں. اس لیے انسان کو چاہیے کہ قبر کا عذاب جب برحق ہے تو ہر انسان کوشش کرے گا کہ کسی نہ کسی طریقے سے قبر کے عذاب سے میں اپنے آپ کو بچا لوں، نجات دلا دوں. نجات دلانے کا ایک طریقہ یہ بھی ہے کہ انسان ایسے اعمال سے بچے جن سے قبر میں عذاب میں مبتلا کیا جاتا ہے، اور ساتھ میں اللہ کی پناہ مانگے، اللہ کی پناہ طلب کرے. تیسری چیز جس سے نبی علیہ الصلوۃ والسلام اللہ کی پناہ چاہتے، اللہ کی پناہ طلب کرتے، من فتنۃ المحیا والممات، زندگی کے فتنے سے، موت کے فتنے سے، زندگی اور موت کے فتنے سے نبی علیہ الصلوۃ والسلام پناہ مانگا کرتے تھے، پناہ طلب کیا کرتے تھے. زندگی کا فتنہ کیا ہے؟ زندگی کا فتنہ یہ ہے کہ انسان کہیں مال کی محبت میں مبتلا ہو کر دین کو پیچھے نہ کر دے، دین پیچھے نہ چلا جائے، اور مال غرض اور غایت نہ بن جائے، مقصد نہ بن جائے انسان کے لیے. دنیا کو انسان ترجیح دے کر، اولاد کو ترجیح دے کر، اہل و عیال کو ترجیح دے کر انسان دین کو پیچھے کر دیتا ہے، تجارتوں کو ترجیح دے کر انسان دین کو پیچھے کر دیتا ہے. یہ زندگی کا فتنہ ہے، زندگی کا فتنہ ہے. پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اذا تبایعتم بالہین واخذتم اذناب البقر ورضیتم بالزرع وتركتم الجهاد سلط الله عليكم ظلا لا ينزيه حتى ترجعوا الى دينكم. جب تم حرام کاروبار کرنے لگو گے، اذا تبايعتم بالعينا، عينا حرام کاروبار میں سے ایک حرام تجارت ہے، جب تم حرام کاروبار کرنے لگو گے اور بھیڑ بکری، گائے بیل، ان کے پیچھے لگ کر اپنے کھیتی باڑی میں ایسے مصروف ہو جاؤ گے کہ اللہ کے دین کو بھول جاؤ، جہاد کو ترک کر دو گے، تو کیا ہوگا؟ اللہ تعالیٰ تم پر ذلت اور رسوائی طاری کرے گا. یہ ذلت اور رسوائی ختم نہیں ہوگی کب تک؟ جب تک کہ تم دین کی طرف لوٹ کر نہ آ جاؤ، دین کی طرف پلٹ نہ جاؤ، حقیقی دین کی طرف جب تک پلٹ نہ جاؤ تم ذلیل رہو گے، تم رسوا رہو گے. اللہ تعالیٰ نے انسان کو عزت دی ہے دین کی وجہ سے، یہ عزت جب تک انسان دیندار ہے تب تک وہ عزیز رہے گا، جب تک دین انسان سے نکل جائے اللہ تعالیٰ ذلیل اور رسوا کرے گا. یہودیوں پر ذلت اور رسوائی طاری ہوئی دین سے دوری کی وجہ سے، عیسائیوں کو اللہ نے ذلیل کیا دین سے دوری کی وجہ سے. اگر مسلمان دین کو ترک کر دیں، دین کو چھوڑ دیں، تو میرے دوستو اللہ تعالیٰ ان کو ذلیل اور رسوا کرے گا. آج بہت سارے حالات حاضرہ پہ خطبے ہوتے ہیں، تقریریں کی جاتی ہیں، بیانات ہوتے ہیں کہ اسباب کیا ہیں. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے مختصر سے کلمات میں سبب بتا دیا کہ ہماری ذلت کا سبب کیا ہے، دین سے دور ہونا، دین کو ترک کر دینا، دنیا کی محبت غالب آ جانا، اور مال کے پیچھے انسان ایسے بھاگے ایسے بھاگے کہ اس کی وجہ سے دین کو چھوڑ دیتا ہے، ترک کر دیتا ہے، تو اللہ تعالیٰ انہیں ذلیل اور رسوا کرے گا. یہ ذلت کب تک باقی رہے گی؟ تب تک باقی رہے گی جب تک انسان دین کو چھوڑا ہوا ہے. اگر دین کو پکڑ لے مضبوطی سے میرے دوستو، اللہ تعالیٰ ذلت اور رسوائی ختم کر دے گا. عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ
آپ جانتے ہیں کہ قیصر اور کسرا کانپتے تھے، بادشاہ، دو عظیم سلطنتیں، ان کی طاقت کا ہم اندازہ نہیں لگا سکتے کہ کتنی طاقتور تھی. پوری دنیا پر دونوں سلطنتوں کے حکومت، قیصر اور کسرا، سارے لوگ ڈرتے تھے، کانپتے تھے. عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کے عہد خلافت میں قیصر اور کسرا ان کا نام سن کر کانپتے، نام سن کر کانپتے. امیر المومنین عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ، جبکہ امیر المومنین عمر فاروق مدینے میں ہیں، آپ کیا سمجھتے ہیں؟ بہترین لباس پہنتے، بہترین گھر میں رہتے، مال و دولت کے انبار تھے، فوج تھی، خلیفہ کے باڈی گارڈ تھے ان کی حفاظت کرنے کے لیے. خلیفہ آرام کرتے ایک درخت کے نیچے، مسجد میں آرام کرتے، ظہر کے بعد کوئی بستر نہیں، زمین پر لیٹے ہوئے ہیں، کوئی تکیہ نہیں، پھٹے پرانے کپڑے پہنے ہوئے ہیں. فلسطین کے عیسائیوں کے ساتھ معاہدہ ہوا، چاوی حوالے کرنے چاہی، عیسائیوں نے کہا کہ اگر آپ کے امیر المومنین آتے ہیں ہم چاوی ان کے حوالے کرنے کے لیے تیار ہیں. امیر المومنین فلسطین پہنچتے ہیں، راستے میں جب قریب ہوئے عیسائیوں کے آمنے سامنے ہونے کے لیے تو دیکھا ایک نہر ہے، ایک نالا ہے جس کو پار کرنا ہے. جوتے اپنے ہاتھوں میں لے لیے، جو لاٹھی تھی ان کے پاس، جوتے اپنے لاٹھی میں ڈال لیا اور کندھے پر رکھ لیا. پھٹے ہوئے پیوند لگے ہوئے کپڑے ہیں، کندھے پر لاٹھی ہے جس میں جوتے لٹکے ہوئے ہیں. ابو عبیدہ بن جرار رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ منظر دیکھا تو کہا کہ امیر المومنین ہم پہنچنے والے ہیں، قریب ہیں عیسائیوں کے. عیسائی اس حالت میں اگر آپ کو دیکھیں گے تو کہیں ایسا نہ ہو کہ ہماری عزت ان کی نگاہوں میں کم ہو جائے، ہمارا وقار گھٹ جائے، کہیں ہم کو معمولی اور حقیر تصور نہ کر لیں. امیر المومنین عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا اوغیرک یا ابا عبیدہ، اے ابو عبیدہ، اگر یہ بات تمہارے علاوہ کوئی اور کرتا تو عبرت ناک سزا دیتا. جلیل القدر صحابی ہو نبی علیہ السلام کے، اور تمہاری زبان سے ایسی بات سن کر تکلیف ضرور ہوئی ہے، لیکن جلیل القدر صحابی ہو اس لیے میں سزا نہیں دے رہا ہوں. اس کے بعد بہت مشہور جملہ کہا، لقد اعزنا اللہ بالاسلام، اللہ نے ہم کو عزیز کیا ہے، عزت دی ہے اسلام کی وجہ سے. اسلام کو چھوڑ کر دوسری چیزوں میں ہم عزت تلاش کریں گے تو اللہ ذلیل اور رسوا کرے گا. ہمارا وقار، ہماری عزت، ہمارا مرتبہ، ہماری منزلت اوروں کی نگاہ میں اسلام کی وجہ سے ہے. اسلام کو چھوڑ کر اگر کسی اور چیز میں انسان عزت تلاش کرے گا تو اللہ تعالیٰ ذلیل اور رسوا کرے گا. یہ دنیا کی محبت میں مبتلا ہو کر انسان دین کو چھوڑ دیتا ہے اور تصور کر لیتا ہے کہ ہم کامیاب ہو جائیں گے، دنیاوی تعلیم حاصل کر لیں گے، فلاں کر لیں گے، فلاں کر لیں گے، ہمارا مرتبہ بڑھ جائے گا. دوسروں کی چاپلوسی کریں گے، دوسروں کو خوش کرنے کی کوشش کریں گے تو ان کی نگاہوں میں ہمارا مرتبہ بڑھ جائے گا. میرے دوستو، چاہے ساری دنیا کے لوگوں کو خوش کر لو، اللہ کے دین سے دور رہ کر ذلیل کے ذلیل رہو گے، حقیر کے حقیر رہو گے. اللہ کو راضی کر لو، اللہ ساری دنیا کے لوگوں کو تمہارے سامنے جھکا دے گا، ساری دنیا کے لوگوں کو اللہ تمہارے قدموں میں ڈال دے گا. کب؟ جب دین کی طرف انسان لوٹتا ہے، پلٹتا ہے. اور دنیا کا فتنہ یہ بھی ہے کہ انسان معصیت میں مبتلا ہو جائے. گناہ کے کام کرنا انسان کے لیے فتنہ ہے، بدعتوں میں مبتلا ہونا انسان کے لیے فتنہ ہے، کفر میں مبتلا ہونا، شرک میں مبتلا ہونا انسان کے لیے دنیا کا فتنہ ہے. ان ساری چیزوں سے بچانے والی کوئی ذات ہے تو رب العالمین کی، احکم الحاکمین کی. اگر اپنے آپ کو بچانا چاہتا ہے، محفوظ رکھنا چاہتا ہے تو اللہ سے صدق دل کے ساتھ پناہ مانگے، پناہ طلب کرے. اللہ تعالیٰ بچانے والا ہے، اللہ تعالیٰ نجات دینے والا ہے، رب کریم حفاظت کرنے والے. اور ساتھ میں موت کا فتنہ، نبی علیہ السلام نے کہا کہ موت کے فتنے سے اللہ کی پناہ مانگو، اللہ کی
پناہ طلب کرو. اور موت کا فتنہ دو قسم کا ہوتا ہے، موت سے پہلے اور موت کے بعد. موت سے پہلے ایک فتنہ ہوتا ہے اور موت کے بعد ایک فتنہ ہوتا ہے. موت سے پہلے انسان کہیں ایسا نہ ہو کہ اس کی موت بدعت پر ہو، کہیں ایسا نہ ہو کہ اس کی موت شرک پر آئے، کہیں ایسا نہ ہو کہ اس کی موت کفر پہ آئے. کفر پہ مرنا انسان کے لیے فتنہ ہے، موت کا. بدعت پہ مرنا انسان کے لیے فتنہ ہے، معصیت پہ مرنا انسان کے لیے فتنہ ہے. یہ چیزیں انسان کو نقصان دینے والی ہیں. نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ بسا اوقات انسان ساری زندگی نیکیاں کرتا ہے، اچھائی کے کام کرتا ہے، جب اس کے اور جنت کے درمیان مختصر سا فاصلہ باقی رہ جاتا ہے تو دین سے پھر کر برائی کرنے لگتا ہے، اور برائی پہ اس کا خاتمہ ہوتا ہے تو جنت سے دور کر کے جہنم میں داخل کیا جاتا ہے. ساری زندگی نیکیاں کرنے والا. موت کا فتنہ بہت بڑا فتنہ ہے. ہم میں کا کوئی انسان دھوکے میں نہ رہے کہ ہم تو اللہ والے ہیں، ہم تو نیک ہیں، ہم تو صالح ہیں، ہم تو اسلام کی حالت میں، ایمان کی حالت میں صحیح عقیدے پر ہماری موت آئے گی. کس کو پتا ہے کہ کون صحیح عقیدے پہ مرے گا؟ ابراہیم علیہ السلام دعا کرتے، وہ جو نبنی وہ بنی ان نعبد الاسنام، کہے میرے پروردگار مجھے اور میری اولاد کو بتوں کی عبادت سے بچانا. ابراہیم خلیل علیہ السلام کو اگر ڈر ہے اپنے آپ پر کہیں بتوں کی عبادت نہ کرنے لگ جائیں، اور اللہ سے دعا کر رہے ہیں کہ بتوں کی عبادت سے بچانا. کون ہے دنیا کا وہ مسلمان جو ابراہیم علیہ السلام کے بعد اپنے نفس کی ضمانت دے سکے، گارنٹی دے سکے کہ ایمان پر، اسلام پر اس کی موت آئے گی اور کسی بھی طریقے فتنے میں وہ مبتلا نہیں کیا جائے گا؟ دنیا کا کوئی انسان اپنے نفس کی ضمانت دے سکتا ہے، گارنٹی دے سکتا ہے؟ سید الاولین والآخرین دعا کرتے، یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک، یا مقلب القلوب، اے دلوں کو پھیرنے والی ذات، اے دلوں کو بدلنے والی ذات، میرے دل کو اسلام پر، ایمان پر ثابت قدم رکھنا. کون دعا مانگ رہے ہیں؟ پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، جن کا مقام، جن کا مرتبہ ہر انسان پہچانتا ہے، اگر وہ شخصیت دعا کرتی ہے، دعا مانگتی ہے، یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک، کہ میرے دل کو اسلام پر، ایمان پر ثابت قدم رکھنا، تو ہم اور آپ کا کیا کہنا، ہماری کیا وقعت ہے، ہمارا کیا مقام، کیا مرتبہ ہے؟ یہ پہلا فتنہ ہے موت کے وقت انسان کے لیے. دوسرے قسم کا فتنہ مرنے کے بعد جو قبر میں فتنہ ہوتا ہے. کون سا فتنہ؟ سوالات کیے جائیں گے انسان سے، پوچھا جائے گا. دنیا سے رخصت ہوتا ہے انسان، قبر میں رکھا جاتا ہے، ہر انسان سے سوال ہو، ہر انسان سے، ہر انسان سے، من ربک، ما دینک، ومن الذی بعث فیکم، تمہارا رب کون ہے، تمہارا دین کیا ہے، اور کون وہ شخصیت ہیں جو تمہاری طرف نبی اور رسول بنا کر بھیجے گئے تھے؟ کون ہے وہ رسول، کون ہے وہ نبی؟ یہ فتنہ ہے انسان کے لیے، موت کا فتنہ، مرنے کے بعد کا فتنہ. میرے دوستو، دنیا میں انسان یاد کر لے ان چیزوں کو تو یاد نہیں آئیں گے. اے اللہ کی توفیق ہوتی ہے، اللہ جس کو توفیق دے دے، اور توفیق کس کو ہوتی ہے؟ مومن کو، مسلمان کو، صحیح عقیدے والے کو اللہ تعالیٰ توفیق عطا کرتا ہے. اس کے مقابلے میں جو کافر ہے، مشرک ہے، منافق ہے. براء ابن عازب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے، فرماتے ہیں، جواب دیتا ہے جب پوچھا جاتا ہے، سوال کیا جاتا ہے، ہاں ہاں لا ادری، مجھے پتا نہیں، میں نہیں جانتا کہ وہ کون ہے، میرا رب کون ہے، میرے نبی کون ہے، میرا دین کیا ہے، مجھے پتا نہیں. جو ظاہراً مسلمان تھا، باطناً نفاق، ظاہراً جو ہے مسلمان تھا لیکن باطن میں نفاق کو چھپائی ہوئی تھا، وہ کہے گا کہ میں لوگوں کو سنتا تھا، لوگوں کو کہتے ہوئے سنتا تھا، مجھے حقیقت میں پتا نہیں، لیکن لوگ کہتے تھے، لوگوں کا یہ کہنا تھا. ایسے جواب ہوگا منافق کا. آپ تصور کریں، قبر میں آپ کو رکھ دیا جاتا ہے، دنیا کے سارے انسان، رشتہ دار آپ کے چلے جاتے ہیں، کوئی نہیں قبر کی تاریکی،
قبر کی حرارت اور قبر کا ذمہ قبر کا دبوچنا اس کے بعد ان ساری چیزوں کے بعد اگر فرشتے آپ کے پاس آئیں آپ سے سوال کریں من ربک ما دینک ومن الذی بعث فیکم اگر آپ جواب نہ دینے پائیں تو آپ کی حالت کیا ہوگا آپ کی حالت کیا ہو انسان تصور کرے اپنے آپ کو گویا کہ قبر میں اس کے جسم کو رکھا گیا ہے اور اس سے سوال ہو رہا ہے اس سے سوالات کیے جا رہے ہیں میرے دوستو اللہ تعالیٰ جس کو توفیق دے موت کے اس فتنے سے وہ بچا لیا جاتا ہے اسی لیے انسان کو پناہ مانگنا چاہیے زندگی کے فتنے سے موت کے فتنے سے اللہ سے پناہ مانگے اللہ سے پناہ حاصل کرے اور آخری چیز چوتھی چیز جس سے پناہ مانگنے کا نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے حکم دیا کہ مسیح دجال کے فتنے سے دجال کے فتنے سے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا جب سے اللہ تعالیٰ دنیا کو پیدا کیا ہے قیامت تک جتنے فتنے آئیں گے اور یہ زمین میں اگر کوئی فتنہ سب سے بڑا ہے تو دجال کا فتنہ اس سے بڑھ کر روئی زمین میں اور کوئی فتنہ نہیں علی الاطلاق سارے فتنوں میں سب سے بڑا فتنہ اگر کوئی ہے تو دجال کا فتنہ اللہ تعالیٰ آخری زمانے میں دجال کو بھیجے گا دجال آئے گا یہ فتنہ بڑا عجیب فتنہ ہے نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ خشک سالی ہوگی پانی کو لوگ ترس رہے ہوں گے اشارہ کرے گا بارش برسے گی اشارہ کرے گا بارش برسے گی اس کے ہاتھ میں ایک طرف جنت ہے دوسری طرف جہنم ہے میرے دوستو کسی انسان کو دیکھ کر بارش برسانے والا ہے کسی انسان کو دیکھ کر کہ ہوا میں اڑنے والا ہے سمندر میں چلنے والا ہے انسان کو دھوکہ نہیں کھانا چاہیے کوئی انسان بارش میں برسانے والا ہے کوئی ہوا میں اڑنے والا کوئی پانی میں چلنے والا ہو سکتا ہے کرامت اس کے لیے ہو یا شیطانی حالات ہوں ہم کو اس کی حقیقت کے بارے میں جانکاری نہیں جیسے کہ دجال کی ظاہر چیزیں دیکھ کر بسا اوقات انسان اس کے فریب میں مبتلا ہو جائے گا دھوکے میں آ جائے گا اور اس کی اتباع کرنے لگے گا ظاہری چیزیں دیکھ کر اگر کوئی کرامت کسی انسان کے ہاتھ سے ظاہر ہوتی ہے یہ کرامت اس کے لیے ہم کو اس سے کیا لینا دینا ہمیں تو حکم دیا گیا ہے کہ رب کی عبادت کریں مشکلات میں اللہ کی طرف رجوع ہو اللہ سے مانگے اللہ سے طلب کریں ہم کو حکم اس کا ہوا ہے کتاب و سنت میں ظاہری احوال دیکھ کر کسی کی کرامت کو دیکھ کر اس سے اولاد مانگنے لگیں اس سے بڑھ کر احمق اور بیوقوف کون ہو سکتا ہے اسی لیے امام شافعی رحمہ اللہ فرمایا کرتے تھے اگر میں کسی انسان کو دیکھوں کہ ہوا میں اڑ رہا ہے کسی انسان کو دیکھوں کہ پانی میں چل رہا ہے تو جب تک اس کی زندگی کو کتاب و سنت پر پیش نہ کرو دھوکہ مت کھاؤ اس کا ہوا میں اڑنا ہمارے لیے نہیں ہے پانی میں چلنا ہمارے لیے نہیں ہمارا اس کے ہوا میں چلنے سے پانی میں چلنے سے ہوا میں اڑنے سے ہمارا کوئی کام ہونے والا نہیں ہم کو اپنے رب کے بتائی ہوئی طریقے کے مطابق چلنا ہے زندگی گزارنا ہے کہیں ایسا نہ ہو کہ بجائے رب سے مانگنے کے انسان ہوا میں اڑنے والے سے مانگنا شروع کر دے دجال کو دیکھے کہ بارش برسا رہا ہے اللہ کو چھوڑ کر اس کو معبود مان لے تو اس سے بڑا نقصان اٹھانے والا کون ہے حکم دے گا بارش بھی برسے گی نبی علیہ السلام نے اسی لیے اپنی حدیث میں اشارہ کیا کیا کہا کہ کہیں اس کی جنت دیکھ کر دھوکہ نہ کھا جانا دھوکے میں نہ آ جانا اور اس کی ظاہری آگ کر دھوکہ دیکھ کر دھوکہ نہ کھا جانا اگر تم کو داخل ہونا ہے تو اس کی آگ میں داخل ہو جاؤ وہ تمہارے لیے جنت ہے اللہ کی وہ حقیقی جنت ہے جو اس کی آگ میں اپنا سر ڈال دے گا اپنے آپ کو داخل کر دے گا اللہ اس کو جنت میں اپنی جنت میں داخل کرے گا اپنی جنت میں بھیجے گا اسی لیے انسان اپنی عقل کو استعمال کرے عقل سلیم کو استعمال کرے کتاب و سنت کی تعلیمات سے کبھی کسی بھی صورت میں نہ ہٹے لوگوں سے دھوکہ نہ کھائے مسیح دجال کا فتنہ سب سے بڑا فتنہ اس سے بچانے والا اللہ تعالیٰ رب العالمین اس سے بچائے گا اسی لیے نبی علیہ السلام نے ان چار چیزوں سے
ہر نماز میں ہر تشہد میں پناہ مانگنے کا حکم دیا. تعوذ باللہ من اربعین, اللہ کی پناہ مانگو چار چیزوں سے. من عذاب النار, جہنم کی آگ سے. ومن عذاب القبر, قبر کے عذاب سے. ومن فتنة المحیا والممات, زندگی اور موت کے فتنے سے. اور ومن فتنة المسیح الدجال, دجال کے فتنے سے پناہ مانگو. اور حقیقت میں کامیاب وہ ہے جس کو اللہ بچا لے. اللہ اگر بچا لے تو بچے گا, ورنہ کوئی نہیں بچے گا. اللہ جس کو بچانا نہ چاہے تو وہ بچنے والا نہیں ہے. لہذا اللہ کی پناہ میں جو آتا ہے, ابن قیم نے بڑی پیاری بات بیان کی, پیاری مثال دی کہ کوئی ماں اپنے بیٹے سے ناراض ہو جاتی ہے, گھر سے نکال دیتی ہے, گھر سے بھگا دیتی ہے. باہر نکلتا ہے بیٹا, دیکھتا ہے بارش ہے, بجلیاں کڑک رہی ہیں, اندھیری رات ہے, طوفان ہے, ہوائیں تیز چل رہی ہیں, کیسے جائے گا؟ گھر کی دہلیز چھوڑ کر سارے جگہوں سے مایوس ہونے کے بعد بیٹا دہلیز پر اپنا سر رکھ کر سویا ہوا ہے. ماں کو احساس ہوتا ہے کہ شاید میرا بیٹا سویا ہوا ہے گھر کی دہلیز پر. ماں دروازہ کھولتی ہے, اپنے بیٹے کو اپنے سینے سے لگا لیتی ہے. ماں کی جو ممتا ہے بیٹے کے تئیں, اس سے زیادہ اللہ تعالیٰ اپنے بندوں پر رحم کرنے والا ہے. اس سے زیادہ بندہ آخر جائے گا تو کہاں جائے گا, کس کے دروازہ کھٹکھٹائے گا, کس کے در پر حاضری دے گا؟ آخری اور اول اگر کوئی پناہ گاہ ہے بندے کے لیے تو رب العالمین کی, اس کا در ہے, اس کی مسجدیں ہیں. آئے انسان اللہ سے پناہ مانگے, اللہ پناہ دینے والا ہے, اللہ بچانے والا ہے. رب کریم سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم تمام مسلمانوں کو نبی علیہ السلام نے جن چیزوں سے پناہ مانگنے کا حکم دیا ہے, ہم کو کما حق ہو صدق دل کے ساتھ ان سے پناہ مانگنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالی ہم سب کو دجال کے فتنے سے, زندگی اور موت کے فتنے سے, قبر کے عذاب سے اور جہنم کے عذاب سے اللہ تعالی بچائے, جنت الفردوس میں جگہ عطا فرمائے, حسن خاتمہ اللہ تعالی نصیب فرمائے, سوئے خاتمہ سے بچائے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.